ناظرین عوامی نیوز میں خبرن سلسلو جاری ہے ان وقت ہے سوبودرو ما خبر دین تالو ایس ڈی او ایریگیشن عشرت حسین بھٹی اسسٹنٹ مختيارڪار راشد نواز راڄپر ایریگیشن ہے پولیس عملي کے سان کرے ہیوی مشین ذریعے میرا وا تا کترنی مسکینن جا گھر ڈائے پٹ کرے چڑیا رواسین چيو تا راشی ایس ڈی او ایریگیشن گمبٹ عشرت حسین بھٹی سرویر ندیم بھٹی باسر مانو کا وری رشوت وٹھی میرا وا آر ڈی 16 17 18 میں میرا وا جا کپر مٹی سا لٹرائے ماپ میں ہیرا فیری کرے باسرن جا بنگلہ بچائے غریبن جا اجا ڈاتھا ائن رواسین چیف جسٹس سندھ ہائی کورٹ وزیر اعلیٰ سندھ آرمی چیف کا تحقیقات کرائن جو مطالبہ کیو ہے مزید خبروں اور تفصیلات کے لیے وزٹ کریں ہماری ویب سائٹ www.awaminewshd.com